Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abidraja channel ki taraf se aaj main apne doston ko Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ek farman bataunga. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne irshad farmaya, jab tum mein se koi dua kare to is tarah dua na kare, ae Allah agar tu chahe to mujhe maaf kar de, agar tu chahe to rahm farma. بلکہ پورے یقین اصرار کے ساتھ اور یقین کے ساتھ دعا کرے کہ اللہ آج ہی قبول کرے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرے گا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی مجبور کرنے والا نہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے صحیح مسلم میں بھی ہے یعنی اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جب بھی آپ دعا کریں خشوع اور خضوع کے ساتھ اور یقین کے ساتھ کیا کریں کہ اللہ قبول کرنے والا ہے اور اللہ کے حضور آنسو بہا کر دعا کیا کریں سر سجدے میں رکھ کے دعا کیا کریں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرنے والا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ